वेलकम बैक। आगे बढ़ें, आपको बताएं जस्टिस मंसूर अली शाह और जस्टिस सत्तर बिनल्ला के इस्तीफे मंजूर। सदर ममलिकत आसिफ अली जरदारी ने सुप्रीम कोर्ट के जजेस के इस्तीफे मंजूर किए। जस्टिस मंसूर अली शाह और जस्टिस सत्तर बिनल्ला ने गुज़िश्ता रोज इस्तीफे दिए थे। जस्टिस मंसूर अली शाह और जस्टिस सत्तर बिनल्ला के इस्तीफे मंजूर कर लिए गए हैं। सदर ममलिकत आसिफ अली जरदारी ने सुप्रीम कोर्ट के जजेस के इस्तीफे मंजूर किए हैं। जस्टिस अमीनुद्दीन वफाकी आईनी अदालत के चीफ जस्टिस बन गए। सदर ममलिकत आसिफ अली जरदारी ने चीफ जस्टिस अमीनुद्दीन खान से ओहदे का हल्फ लिया। तकरीब में वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ, फील्ड मार्शल सर्विसेज चीफ, जॉइंट चीफ्स ऑफ स्टाफ, चीफ जस्टिस याहिया अफरीदी, सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट के जजेस के अलावा वफाकी और सूबाई वज़रा की भी शिरकत। चीफ जस्टिस वफाकी आईनी अदालत अमीनुद्दीन खान से हल्फ लिया। सदर ममलिकत आसिफ अली जरदारी ने और वो बाकायदा तौर पर वफाकी आईनी अदालत के चीफ जस्टिस बन गए। जस्टिस अमीनुद्दीन खान 1 दिसंबर 1960 को मुल्तान में मारूफ वकील एडवोकेट खान सादिक मोहम्मद एहसन के घर पैदा हुए। इब्तिदाई तालीम मकामी स्कूल से हासिल की। जस्टिस अमीनुद्दीन खान ने 1977 में मैट्रिक इम्तिहान पास किया। 1981 में फलसफे में ग्रेजुएशन और 1984 में यूनिवर्सिटी लॉ कॉलेज मुल्तान से LLB मुकम्मल किया। बाद अज़ां टैक्सेशन लॉ में डिप्लोमा भी हासिल किया। जस्टिस अमीनुद्दीन खान ने 1985 में अपने वालिद के साथ बतौर जूनियर वकील पेशा वराना जिंदगी का आगाज किया। चीफ जस्टिस अमीनुद्दीन खान 1987 में लाहौर हाई कोर्ट के वकील के तौर पर एनरोल हुए। 2001 में सुप्रीम कोर्ट के वकील बने और उसी साल एक मकामी लॉ फर्म से मुंसलिक हुए, जहां तरक्की पाने तक खिदमात अंजाम देते रहे। 2011 में उन्हें लाहौर हाई कोर्ट के बेंच पर तैनात किया गया, जहां उन्होंने दीवानी मुकदमात के मौसर फैसलों से शोहरत हासिल की। जस्टिस अमीनुद्दीन खान 21 अक्टूबर 2019 को सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के जज बने। उनके नुमायां फैसलों में 12 जुलाई को मखसूस नशिस्तों के मुकदमे में इख्तिलाफी नोट काबिल जिक्र है। वो इस बेंच का भी हिस्सा थे जिसने जुल्फ़िकार अली भुट्टो के अदालती कत्ल से मुतालिक सदारती रेफरेंस की समाअत की। आईनी अदालत के चीफ जस्टिस अमीनुद्दीन खान ने फौजी अदालतों में सिविलियन ट्रायल्स के खिलाफ इंट्रा कोर्ट अपील की समाअत की। तौहीन अदालत के एक केस में उनका कहना था कि अगर अदालत नोटिस जारी करे तो बानी PTI को पेश होना पड़ेगा। सुप्रीम कोर्ट के जज जस्टिस नुसरत हिलाली ने वफाकी आईनी अदालत की जज बनने से माजरत कर ली। जरा के मुताबिक जस्टिस नुसरत हिलाली ने सेहत के मसाइल के सबब माजरत की। वफाकी आईनी अदालत के लिए जस्टिस नुसरत हिलाली का नाम ज़ेर गौर आया। जस्टिस नुसरत हिलाली ने आईनी अदालत के जज के तौर पर वफाकी आईनी अदालत न जाने का इजहार किया। जरा के मुताबिक जस्टिस नुसरत हिलाली का बेंच गुज़िश्ता दिनों खराबी सेहत के सबब डीलिस्ट हो गया था। 27वीं आईनी तरमीम और लाहौर हाई कोर्ट के 10 और इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 4 जजेस के दूसरे सूबों में ट्रांसफर करने का फैसला। ट्रांसफर से मुतालिक जजेस के नामों की फहरिस्तें मुरतब कर ली गई। जजेस को 6 माह से 2 साल तक दूसरे सूबों में ट्रांसफर किया जाएगा। लाहौर हाई कोर्ट से ज्यादातर जजेस को बलूचिस्तान के बेंच, सिंध हाई कोर्ट के बेंच लाड़काना, सखर और मीरपुर खास के बेंच में ट्रांसफर करने की तजावीज़ कमीशन में ज़ेर गौर आएंगी। जजेस की ट्रांसफर से मुतालिक हतमी फैसला कमीशन करेगा। 27वीं आईनी तरमीम की मंजूरी होते ही हाई कोर्ट्स के जजेस को दूसरे सूबों के हाई कोर्ट्स में ट्रांसफर करने से मुतालिका जज से मुशावरत जरूरी नहीं रही। लाहौर हाई कोर्ट से मुमकिना तौर पर ट्रांसफर होने वाले 10 जजेस के नाम सामने आ गए। लाहौर हाई कोर्ट से जस्टिस शम्स महमूद मिर्जा, जस्टिस फैसल जमान खान, जस्टिस शाहिद करीम का नाम शामिल। लाहौर हाई कोर्ट से जस्टिस साजिद महमूद सेठी, जस्टिस असजद जावेद घराल, जस्टिस तारिक सलीम शेख का नाम शामिल। लाहौर हाई कोर्ट से जस्टिस आसिम हफीज, जस्टिस अमजद रफीक, जस्टिस अनवर हुसैन और जस्टिस राहिल कामरान शेख के नाम शामिल हैं। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 4 जज साहबान के नाम सामने आए हैं। इस्लामाबाद हाई कोर्ट से जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी, जस्टिस सरदार एजाज इसाक, जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी और जस्टिस बाबर सत्तार के नाम शामिल हैं। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ ने कौमी असम्बली में इज़हार ख्याल करते हुए कहा कि नवाज शरीफ को साजिश के जरिए ओहदे से हटाया गया। कुछ मखसूस लोग आइन की बेतौकीरी करते रहे। 27वीं आईनी तरमीम से इंसाफ के निज़ाम में बेहतरी के रास्ते का तयन हुआ। आज ऐवान में बोलने वाले अपना माजी भूल गए। हमने जो 4 दिन लगाए इस कानून को बनाने पर, उन्होंने घंटे में 52 बिल पास किए। उस वक्त उनको शर्म नहीं आई। ये आइन के वफादार हैं या एक शख्स के वफादार हैं। इनको फैसला करना होगा कि ये पाकिस्तान के साथ खड़े हैं या दहशत गर्दी के साथ। जितनी डकैतियाँ इन्होंने की हैं, पाकिस्तान की तारीख में उतनी डकैतियां किसी ने नहीं की। ख्वाजा आसिफ की तकरीर के दौरान अपोजिशन का शोर शराबा, नारेबाजी, अपनी फर्जी असेंबली लगा ली। चंद अरकान जमीन पर बैठ गए। इकबाल आफरीदी ने अपनी तकरीर शुरू कर दी। मियां नवाज शरीफ को विक्टिमाइज किया जा रहा था और एक एजेंडा जो है इम्प्लीमेंट किया जा रहा था कि वो हुक्मरान ना रहे और उसको हमेशा हमेशा के लिए सियासत से बाहर कर दिया जाए। उस वक्त किसी की गैरत ना जागी। जज जो थे
یہ کل والے جج تھے، اس وقت بھی سپریم کورٹ اور ہائی کورٹ میں بیٹھے ہوئے تھے. جو جرائم انہوں نے ماضی میں کیے ذہنوں سے محو ہو گئے. عدلیہ کا کردار جو ہے پاکستان کی تاریخ میں اتنا بھیانک اور سیاہ رہا ہے. اس پارلیمنٹ کے دونوں ایوانوں نے ایک ترمیم پاس کی ہے، ایک راستے کا تعین. پیپلز پارٹی نے نائب وزیر اعظم آزاد کشمیر کے لیے فیصل ممتاز راٹھور کو نامزد کر دیا. چودھری یاسین، لطیف اکبر اور فیصل ممتاز راٹھور کے نام زیر غور تھے، تاہم فیصل ممتاز راٹھور کے نام کا قرعہ نکل آیا. فیصل ممتاز راٹھور سابق وزیر اعظم و اپوزیشن لیڈر ممتاز حسین راٹھور کے فرزند ہیں. وہ پیپلز پارٹی آزاد جموں کشمیر کے سیکرٹری بھی ہیں. فیصل ممتاز راٹھور پنجاب یونیورسٹی سے گریجویٹ ہیں، تاہم ابتدائی تعلیم راولپنڈی سے حاصل کی. فیصل راٹھور پیپلز پارٹی کے ٹکٹ سے دوسری بار رکن اسمبلی بنے. فیصل ممتاز راٹھور کا تعلق حویلی آزاد کشمیر سے ہے. اے بی این نے سب سے پہلے سب سے بہتر کی روایت برقرار رکھی اور فیصل ممتاز راٹھور کی بطور وزیر اعظم آزاد کشمیر نامزدگی کی خبر سب سے پہلے اپنے ناظرین تک پہنچائی. فیصل ممتاز راٹھور نے کہا کہ پاکستان پیپلز پارٹی کی حکومت ہمیشہ ورکر کی حکومت رہی اور رہے گی. انہوں نے اعلان کیا کہ دروازے ویسے ہی کھلے رہیں گے جیسے ممتاز راٹھور کے دور میں کھلے رہتے تھے. فیصل ممتاز راٹھور کا کہنا تھا کہ موجودہ حکومت 2026 کی آنے والی حکومت کا راستہ ہموار کرے گی. ہم ایسا تاثر چھوڑ کر جائیں گے کہ آئندہ حکومت بھی ہم ہی بنائیں گے. فیصل ممتاز راٹھور نے یقین دلایا کہ ایک لمحہ بھی ضائع نہیں کیا جائے گا. حکومت آپ کی حکومت ہے، پاکستان پیپلز پارٹی کی حکومت ہے، ایک ورکر کی حکومت، اور انشاءاللہ دروازے اسی طرح کھلے رہیں گے جیسے ممتاز حسین راٹھور صاحب کے دور میں. اور انشاءاللہ بلا تخصیص و تفریق کشمیری عوام کے لیے انشاءاللہ یہ تمام دروازے کھلے رہیں گے. اور آپ کو اس بات کا یقین دلاتے ہیں کہ انشاءاللہ یہ جو حکومت بنی ہے یہ 2026 کی انشاءاللہ آنے والی حکومت کا ایک راستہ ہوگا. ایسا انشاءاللہ تاثر چھوڑ کے جائیں گے کہ 2026 میں بھرپور قوت کے ساتھ ایک بار پھر پیپلز پارٹی ریاست کے اندر اپنی حکومت بنے. آزاد کشمیر قانون ساز اسمبلی کا اجلاس طلب کر لیا گیا. اسپیکر آزاد کشمیر میر اسمبلی نے 17 نومبر سے پہر 3 بجے ہنگامی اجلاس طلب کر لیا. اجلاس میں وزیر اعظم انوار الحق کے خلاف تحریک عدم اعتماد پر فیصلہ کن رائے شماری ہوگی. وزیر اعظم انوار الحق کے خلافت میں اعتماد کی تحریک مظفر آباد میں جمع کروائی گئی ہے. اس حوالے سے مزید جانیں گے فواد عباسی سے. جی فواد، بتائیے گا، اسپیکر آزاد کشمیر اسمبلی نے اسمبلی اجلاس بلا لیا. جی بالکل، آج دن جو سابق وزیر اعظم انوار الحق کے خلاف تحریک عدم اعتماد جمع کروانے کے بعد جو ابھی کچھ دیر قبل اسپیکر قانون ساز اسمبلی چودھری لطیف اکبر کی جانب سے جو قانون ساز اسمبلی کا جو اجلاس بروز سوموار 3 بجے طلب کر لیا گیا. اجلاس میں نئے قائد ایوان کے لیے جو ہے وہ کیا جائے گا، جو نئے قائد ایوان ہے ان کا عمل جو ہے وہ مکمل کیا جائے گا اور نئے قائد ایوان منتخب. جی بہت شکریہ فواد. میک آگے بڑھیں، آپ کو بتائیں محمود خان اچکزئی کی زیر صدارت اپوزیشن جماعتوں کا اجلاس. پی ٹی آئی چیئرمین بیرسٹر گوہر علی خان اجلاس میں شریک. پی ٹی آئی سیکرٹری جنرل سلمان اکرم راجہ بھی اجلاس میں موجود. پی این پی کے سربراہ اختر جان مہنگل کی اجلاس میں شرکت. اجلاس میں ملک کی موجودہ سیاسی صورتحال پر غور ہوگا. 27ویں آئینی ترمیم پر تفصیلی تبادلہ خیال ہوگا. اپوزیشن رہنماؤں کی اہم فیصلوں پر مشاورت جاری ہے. ترمیم کے ممکنہ اثرات بھی ماہرین کی آراء زیر بحث ہوں گے. اجلاس میں آئندہ کی حکمت عملی پر مشاورت ہوگی. اسلام آباد سے آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں. اس وقت اپوزیشن جماعتوں کا اجلاس 27ویں آئینی ترمیم پر تفصیلی تبادلہ خیال، اہم فیصلوں پر مشاورت جاری ہے. بیرسٹر گوہر اس وقت اجلاس میں موجود ہیں، ان کی زیر صدارت یہ اجلاس چل رہا ہے. محمود اچکزئی کی زیر صدارت تحریک تحفظ عین پاکستان کا یہ اجلاس ہے جس میں تمام اپوزیشن جماعتوں کے اراکین موجود ہیں. اجلاس میں ملک کی موجودہ سیاسی صورتحال پر تفصیلی طور پر غور کیا جائے گا اور بالخصوص 27ویں آئینی ترمیم کے تناظر میں غور و خوض کیا جائے گا. وفاقی حکومت کی منظوری کے بغیر وفاقی کنسولیٹڈ فنڈ سے اربوں روپے کی مبینہ غیر قانونی ادائیگیوں کا انکشاف. ذرائع کے مطابق سرکاری ملازمین اور وکلاء پر مشتمل گروپ حادثات میں جاں بحق افراد کے لواحقین سے ماتحت عدالتوں میں درخواستیں دلواتا رہا. سب سے زیادہ درخواستیں سندھ کی ماتحت عدالتوں میں دائر کی گئیں. عدالتوں سے لواحقین حق میں معاوضے کے فیصلے حاصل کروائے گئے ہیں. اس حوالے سے مزید جانیں گے بیورو چیف اسلام آباد زمان مغل سے. جی زمان مغل، آگاہ کیجیے گا. جی بالکل، سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ جو کنسولیڈیٹڈ فنڈز ہیں یہ وفاقی حکومت کی منظوری کے بغیر کسی طریقے سے بھی جاری نہیں ہو سکتے. اور ہمارے ذرائع کا یہ کہنا ہے کہ قانونی طور پر بھی کوئی عدالت اس چیز کی مجاز نہیں ہے
کہ وہ اس طرح کسی بھی پراپرٹی کو اٹیچ کریں. اور یہاں تک یہ معلوم ہوا ہے کہ عدالتوں سے لواحقین کے حق میں معاوضے کے فیصلے مبینہ طور پر حاصل کیے گئے، اور سب سے زیادہ جو درخواستیں ہیں وہ سندھ کی جو ماتحت عدالتیں ہیں وہاں پہ دائر کی گئی تھیں. اور یہ بھی بتایا جا رہا ہے کہ کوئی بھی ایسی عدالت نہیں ہے کہ جو فیڈرل کا کنسالیڈیٹڈ فنڈ ہے اس کو اٹیچ کرنے کا حکم دے سکے. اور جہاں تک کہ نوشہرہ کی عدالت ہے وہاں پہ جو ادائیگی کا حکم جاری کیا گیا تھا، بعد ازاں پشاور کی جو ہائی کورٹ ہے اس نے اس آرڈر کو بھی سسپینڈ کر دیا تھا. اور وزارت خزانہ ماتحت عدالتوں کے فیصلے کے خلاف ہائی کورٹس میں پیروی کرنے کے حوالے سے بھی پتہ چلا ہے کہ وزارت خزانہ جو ہے ماتحت عدالتوں میں جتنے بھی کنسالیڈیٹڈ فنڈز ہیں وہ جاری کیے ہیں یا اس حوالے سے فیصلے کیے ہیں، وزارت خزانہ اس میں اپیل میں جائے گی اور اس کی باقاعدہ طور پر پیروی کرے گی. وزارت خزانہ کا اربوں روپے کے کیسز میں ریلیف ملنے کا امکان ہے. اگر وزارت خزانہ اس حوالے سے عدالت میں جانتی ہے اور پراپر طور پہ پیروی کرتی ہے تو بظاہر یہ لگتا ہے کہ ماتحت عدالتوں کے فیصلے جو ہیں وہ معطل ہو جائیں گے اور وزارت خزانہ کو اربوں روپے کے جو ہے ریلیف ہے اور فنڈز ہیں وہ مل سکتے ہیں. جی بہت شکریہ زمان مغل. ستائیسویں آئینی ترمیم کے بعد اپوزیشن نے نئی صف بندی شروع کر دی. تحریک تحفظ آئین نے ایک دفعہ پھر جمعیت علماء اسلام کو گرینڈ اپوزیشن میں شمولیت کی دعوت کا فیصلہ کر لیا. ذرائع پی ٹی آئی کے مطابق 27ویں آئینی ترمیم کے بعد مولانا فضل الرحمان کی پارٹی بھی باضابطہ اپوزیشن میں شامل ہو گئی. علامہ راجہ ناصر عباس، محمود خان چکزئی اور اسد قیصر پر مشتمل وفد مولانا فضل الرحمان سے ملاقات کے لیے جائے گا. سابق وزیراعظم پاکستان راجہ پرویز اشرف نے کہا ہے کہ چودھری انوار الحق کے خلاف تحریک عدم اعتماد پر ووٹنگ پیر کو ہوگی. ہمارے پاس اکثریت موجود ہے، کسی کی ضرورت نہیں. تمام فیصلے سینئرز کی مشاورت سے کیے گئے. پیپلز پارٹی تمام مسائل حل کرے گی. انہوں نے کہا کہ کشمیر میں انشاءاللہ استحکام آئے گا. فیصل راٹھور کو تجربہ ہے، وہ بہترین انداز میں آزاد کشمیر حکومت چلائیں گے. پیپلز پارٹی کی حکومت کشمیر میں بہتری لائے گی. پڑھا لکھا نوجوان ہے اور اس کو تجربہ ہے، خدا کے فضل و کرم سے وہ کئی دفعہ اسمبر بنے ہیں اور یہ کلیکٹیو رسپانسبلٹی ہوتی ہے. اور یہ آج خدا کے فضل و کرم سے کشمیر میں پاکستان پیپلز پارٹی چٹان کی طرح آپ دیکھیں گے انشاءاللہ تعالی کہ پاکستان پیپلز پارٹی کی حکومت جو ہے وہ کشمیر میں امن بھی لائے گی. کشمیری عوام کی اگر دشواریاں جو ہیں ان کو آسانیوں میں تبدیل کرے گی. سابق وزیراعظم آزاد کشمیر سردار عتیق احمد خان نے کہا ہے کہ پاکستان کی کشمیریوں کے لیے حمایت غیر متزلزل ہے. پاکستان اور کشمیر کا رشتہ لازم و ملزوم ہے. کشمیری شہداء کی قربانیاں رائیگاں نہیں جائیں گی. مہاجرین جموں و کشمیر پاکستان کی پالیسی کا حصہ ہیں. کشمیر واحد ریاست تھی جس نے قیام پاکستان سے پہلے اس سے الحاق کیا تھا. جو لوگ شہید ہوئے، کشمیر ٹائمز کے ایڈیٹر وید نصیر نے 2.5 لاکھ سے زیادہ لکھی ہے اور مہاجر ہونے والوں کی تعداد 3 لاکھ سے زیادہ لکھی ہے. جموں و کشمیر واحد ریاست تھی جسے پاکستان بننے سے 23 دن پہلے قرارداد علاقے پاکستان منظور کر کے اپنی تقدیر کو پاکستان کے ساتھ وابستہ کیا. مہاجرین جموں و کشمیر جو ہے وہ حکومت پاکستان کی کشمیر پالیسی کا حصہ ہے. ترجمان دفتر خارجہ طاہر اندرابی نے کہا ہے کہ دہشت گردوں کے کسی بھی گروپ سے مذاکرات نہیں کریں گے. دہشت گردوں کی پشت پناہی کرنے والوں کے لیے کوئی ڈر گوشہ نہیں ہونا چاہیے. افغان رجیم اپنی سرزمین پاکستان کے خلاف دہشت گردی کے لیے استعمال نہ ہونے دے. پاکستان نے ہر ممکن تحمل کا مظاہرہ کیا. افغان رجیم کے دوران دہشت گرد میں اضافہ ہوا اور افغان رجیم کی باتیں کھوکھلے دعوے کے سوا کچھ نہیں. افغان طالبان سے مذاکرات میں دوست ممالک کی کوششوں کو سراہتے ہیں. اردن کے شاہ عبداللہ دوم 2 روزہ سرکاری دورے پر کل پاکستان پہنچیں گے. ترجمان کا ہفتہ وار پریس بریفنگ میں مزید کہنا تھا کہ وزیراعظم شہباز شریف نے صدر آذربائیجان کی دعوت پر باکو کا دورہ کیا. وزیراعظم نے آذربائیجان کے یوم فتح کی تقریب میں شرکت کی. وزیراعظم نے آذربائیجان کے یوم فتح کی تقریب کے موقع پر صدر ترکیہ سے ملاقات کی. اسلام آباد میں بین الپارلیمانی اسپیکرز کانفرنس کا انعقاد کیا گیا. کانفرنس کے موقع پر نائب وزیراعظم نے 2 طرفہ ملاقاتیں بھی کی. نائب وزیراعظم نے مارگلہ ڈائیلاگ 2025 سے خطاب کیا. During his visit, His Majesty King Abdullah Ibn al-Hussein will hold important meeting with the President and the Prime Minister of Pakistan. The visit of His Majesty will further consolidate the long-standing Pakistan-Jordan relations. It will contribute towards expanding the scope and spectrum of bilateral relations between the two brotherly countries. The visit of Prime Minister Mohammad Shahbaz Sharif to Azerbaijan was a result of the official invitation of the President of Azerbaijan. He reiterated
that the victory of Azerbaijan served as a beacon of hope, they agreed to further strengthen multifaceted cooperation in the fields of politics, trade, investment, energy, connectivity and defense. वज़ीर-ए-आला खैबर पख्तूनख्वा मोहम्मद सुहेल आफरीदी की ज़ेर सदारत सूबाई काबीना का इजलास हुआ। वज़ीर-ए-आला मोहम्मद सुहेल आफरीदी ने अपनी हुकूमत की पॉलिसी गाइडलाइन वज़ा कर दी। सुहेल आफरीदी ने कहा कि सियासी इख्तिलाफात अपनी जगह, लेकिन अमन हम सबका मुश्तरका हदफ है। सूबाई असम्बली की तमाम करारदादों पर मुकम्मल अमल दरामद किया जाएगा। वज़ीर-ए-आला ने रेडियो पाकिस्तान पर 9 मई हमले की तहकीकात के लिए इंक्वायरी कमीशन कायम करने का ऐलान कर दिया। कहा कमीशन तमाम शवाहिद बशमूल CCTV फुटेज जमा करके अपनी रिपोर्ट काबीना को पेश करेगी। हम खैबर पख्तूनख्वा को सूद के नासूर से पाक करने के लिए पॉलिसी बना रहे हैं और इस्लामिक इन्वेस्टमेंट मुतारिफ करवाएंगे। सूबाई असम्बली की मुतफ़िका करारदाद है कि बानी चेयरमैन और उनकी एहलिया बुशरा बीबी के साथ जेल में नारावा सलूक हो रहा है। पेशावर हाई कोर्ट ने सियासी सरगर्मियों में सरकारी वसाइल का इस्तेमाल रोकने का हुक्म दे दिया। सरकारी वसाइल का सियासी मकासद के लिए इस्तेमाल अवामी एतमाद से गद्दारी है। पेशावर हाई कोर्ट ने लॉन्ग मार्च के लिए सरकारी गाड़ियों के इस्तेमाल पर पाबंदी लगा दी। फैसले में कहा गया कि सियासी रैलियों में रेस्क्यू मशीनरी और फायर ब्रिगेड का इस्तेमाल खुली बददियानती है। आर्टिकल 3, 4 और 25 के तहत अवामी वसाइल किसी एक जमात की जागीर नहीं। खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत को लॉन्ग मार्च के लिए सरकारी मशीनरी और अमला तैनात न करने का हुक्म। पेशावर हाई कोर्ट का सूबाई हुकूमत और हुकाम को सरकारी वसाइल के गलत इस्तेमाल से सख्ती से रोकने का हुक्म।